शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज हेडलाइंस। रूस का यूक्रेन पर अब तक का सबसे बड़ा हमला, केमिकल खतरे के बायस नकल मकानी की हदायत। रूस ने यूक्रेन पर अपनी तारीख का सबसे बड़ा फजाई हमला कर दिया, जिसमें 574 ड्रोन और 40 बैलिस्टिक मिसाइलों का इस्तेमाल किया गया। यह हमला इंतहाई शदीद था कि यूक्रेनी हुकाम के मुताबिक इसकी तबाहकारी का तसव्वुर भी मुश्किल है। इतलात के मुताबिक इस हमले में मुतअद्दिद गैर गिनती ड्रोन्स भी शामिल थे, जिन्होंने यूक्रेन के मुख्तलिफ शहरों को हलाक कर रख दिया। सबसे तशवीशनाक बात यह है कि हमलों ने यूक्रेन की गैस स्टोरेज तनसीबात को शदीद नुकसान पहुंचाया है, जिससे केमिकल्स की फिजा में फैलने का खतरा पैदा हो गया। यूक्रेनी हुकाम ने शहरियों को मुतासरा इलाकों से फौरी नकल मकानी की हदायत कर दी हैं और लोगों से कहा गया है कि वो शेल्टर्स में रहें और बाहर ना निकलें। ये हमला इस वक्त हुआ जब रूस और यूक्रेन के दरमियान अमन मुज़ाकरात की बातें चल रही थीं, जो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की सरपरस्ती में हो रहे हैं। यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की ने इस हमले की तस्वीर दिखाते हुए अमेरिका से कहा है कि वो रूस से बातचीत की बजाय यूक्रेन की हमायत करें, क्योंकि ये हमला रूस की जारहाना पॉलिसी का वादिया सबूत है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं शुमाली कोरिया का खुफिया मिसाइल अड्डा, अमेरिका के लिए नया एटमी खतरा। शुमाली कोरिया ने चीन की सरहद के करीब एक खुफिया मिसाइल अड्डे की मौजूदगी से पूरी दुनिया में हलचल मचा दी। वाशिंगटन के एक थिंक टैंक सेंटर फॉर स्ट्रेटजिक एंड इंटरनेशनल स्टडीज की ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक सैमपिंग डोंग नामी ये अड्डा शुमाली कोरिया के सूबे नॉर्थ प्योंगान में चीन की सरहद से सिर्फ 27 किलोमीटर के फासले पर वाक़ है। रिपोर्ट में कहा गया है कि ये अड्डा 6 से 9 न्यूक्लियर सलाहियतों के हामिल इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल यानी आईसीबीएम्स और इनके मिसाइल लॉन्चर का घर है, जो मशरकी एशिया और अमेरिका के लिए मुमकिन एटमी खतरा है। ये मिसाइल जिनमें होसांग 15 या होसांग 18 शामिल हो सकते हैं, जो 10,000 से 15,000 किलोमीटर तक मार करने की सलाहियत रखते हैं, यानी ये अलास्का समेत अमेरिकी सरजमीन को निशाना बना सकते हैं। रिपोर्ट के मुताबिक शुमाली कोरिया के पास तकरीबन 15 से 20 गैर अलानिया मिसाइल अड्डे हैं, जिनमें से ये अड्डा एक अहम हिस्सा है। ये अड्डा 2004 से तामीर हो रहा है और 2014 से ऑपरेशनल है। इसकी खुफिया नौयत और मोबाइल लॉन्चर्स की मौजूदगी इसे खास तौर पर खतरनाक बनाती है, क्योंकि ये मिसाइल जंग या बहरान के वक्त तेजी से मुख्तलिफ मकामात से दागे जा सकते हैं। शुमाली कोरिया के रहनुमा किम जोंग उन ने हाल ही में अपनी एटमी प्रोग्राम को तेजी से बढ़ाने का भी ऐलान किया था, जबकि रूस के साथ बढ़ती हुई फौजी शराकतदारी ने भी मगरिब के खदशात को बढ़ा दिया है। रिपोर्ट का कहना है कि रूस और मुमकिन तौर पर चीन की तकनीकी मदद से शुमाली कोरिया के मिसाइल प्रोग्राम में नुमाया बेहतरी आई है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं प्यूटन का जंगबंदी के लिए यूक्रेन से डोनबास खाली करने और नेटो की रुकनीत छोड़ने का मुतालबा। रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने मुतालबा किया है कि यूक्रेन मशरकी डोनबास के बाकी इलाके रूस के हवाले कर दे, नेटो में शामिल होने की कोशिश ख़त्म कर दे और गैर जानिबदार पॉलिसी अपनाए। ये इंकशाफ 3 ऐसे ज़राए ने किया है जो क्रेमलिन की आला सतह सोच से वाकिफ़ हैं। गैर मुल्की खबरसां इदारे रोयटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक पुतिन और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की अलास्का में 4 साल बाद पहली मुलाकात हुई, जिसमें 3 घंटे तक तकरीबन सिर्फ यूक्रेन पर बातचीत हुई। पुतिन ने मुलाकात के बाद कहा कि ये बातचीत अमन की राह हमवार कर सकती है, ताहम तफसीलात नहीं बताएं। इजराइल के मुताबिक पुतिन ने गुज़िश्ता साल जून में किए जाने वाले मुतालबात में कुछ नरमी दिखाई है। इस वक्त वो डोनबास के अलावा जनूबी यूक्रेन के खैरसून और ज़पोरिज़िया पर भी मुकम्मल कब्जे का मुतालबा कर रहे थे, जिसे यूक्रेन ने हथियार डालने के मुतरादफ करार देकर मुस्तरद कर दिया था। ताहम नए तजवीज़ करदा मंसूबे में रूस सिर्फ डोनबास को मुकम्मल खाली करवाने पर जोर दे रहा है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं इसराइली वज़ीर आज़म ने गजा जंगबंदी मुज़ाकरात फौरी शुरू करने की हदायत कर दी। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने गजा जंगबंदी मुज़ाकरात फौरी शुरू करने की हदायत जारी कर दी है। नेतन्याहू ने एक वीडियो बयान में कहा कि गजा से यरगमालियों की रहाई और इसराइल के लिए
قابل قبول شرائط پر جنگ کے خاتمے سے متعلق فوری مذاکرات شروع کرنے کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ غزہ شہر پر قبضے حماس کو شکست دینے کے منصوبے کی منظوری بھی دی جا چکی ہے۔ اسرائیلی میڈیا کا کہنا ہے کہ نیتن یاہو نے یہ نہیں بتایا کہ جنگ بندی مذاکرات کی ہدایت کس کو دی گئی ہے۔ ادھر اسرائیلی وزیر اعظم دفتر کا کہنا ہے کہ وفد قطر یا مصر بھیجنے کا کوئی منصوبہ نہیں۔ واضح رہے 3 روز پہلے حماس غزہ جنگ بندی کی نئی تجاویز کی منظوری دے چکی ہے۔ مجوزہ معاہدے کے تحت غزہ میں 60 روز کے لیے جنگ بندی کی جائے گی اور اس دوران غزہ میں موجود اسرائیلی یرغمالیوں میں سے نصف کو رہا کیا جائے، جبکہ اسرائیلی جیلوں میں قید فلسطینیوں کو بھی رہا کیا جائے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکہ کی اکثریت نے فلسطینی ریاست کے حق میں رائے دے دی۔ ایپسوس کے سروے میں بڑی تعداد میں امریکی شہریوں نے فلسطینی ریاست کے حق میں رائے دی۔ سروے کے مطابق 58% امریکیوں کا ماننا ہے کہ اقوام متحدہ کے تمام رکن ممالک کو فلسطین کو ایک ریاست کے طور پر تسلیم کرنا چاہیے۔ سروے میں 33% نے اس سے اتفاق نہیں کیا، جبکہ 9% نے کوئی رائے نہیں دی۔ سروے کے دوران امید ظاہر کی گئی کہ اسرائیل اور حماس 60 روزہ جنگ بندی اور یرغمالیوں کی جزوی رہائی کے معاہدے پر پہنچ سکتے ہیں۔ واضح ہے کہ یہ سروے ایسے وقت میں سامنے آیا جب کینیڈا، برطانیہ اور فرانس نے فلسطین کو تسلیم کرنے کا اعلان کیا ہے اور غزہ میں قحط کی صورتحال شدت اختیار کر رہی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ اسرائیل سے جنگ کے بعد ایران میں پہلی فوجی مشقوں کا آغاز۔ ایرانی سرکاری میڈیا کے مطابق اسرائیل سے 12 روزہ جنگ کے بعد گزشتہ روز پہلی فوجی مشقوں کا آغاز کیا گیا، جس دوران ایرانی بحریہ نے بحیرہ ہند میں اہداف پر میزائل اور ڈرونز داغے۔ واضح رہے کہ جون میں ایران پر اسرائیلی حملے کے بعد جنگ 12 روز تک جاری رہی تھی اور جنگ کے دوران امریکہ نے بھی ایران کی جوہری تنصیبات پر بمباری کی تھی۔ گزشتہ روز دیے گئے ایک بیان میں ایرانی وزارت دفاع نے کہا تھا کہ دوبارہ حملوں کی صورت میں دشمن کو مزید طاقت سے جواب دیا جائے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ بلند ترین امریکی ٹیرف کے باوجود بھارتی وزیر خارجہ کی روسی ہم منصب سے ملاقات، تجارت بڑھانے پر اتفاق۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق بھارت کو روسی تیل خریدنے پر امریکہ کی طرف سے بلند ترین ٹیرف کا سامنا ہے۔ اگر بھارت روس سے تیل کی خریداری نہیں روکتا تو بھارت پر اضافی 50% امریکی ٹیرف کا اطلاق اگلے ہفتے سے ہوگا۔ امریکہ کی جانب سے بلند ترین ٹیرف کے باوجود بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر نے ماسکو میں روسی ہم منصب سرگئی لاروف سے ملاقات کی، جس میں دونوں ممالک نے تجارتی تعلقات بڑھانے پر اتفاق کیا۔ اس موقع پر روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف کا کہنا تھا کہ توانائی وسائل کے لیے مشترکہ منصوبوں پر عمل درآمد میں ہمارا باہمی مفاد ہے۔ توانائی وسائل نکالنے کے منصوبے میں روس کے مشرقی بعد اور آرکٹک شیلف کے علاقے بھی شامل ہیں۔ دوسری جانب بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر کا کہنا تھا کہ ملاقات میں روس اور بھارت نے دو طرفہ تجارت کو وسعت دینے کے عزم کا اعادہ کیا۔ تجارتی تعلقات میں وسعت کے لیے رکاوٹوں اور ریگولیٹری مسائل دور کرنا ضروری ہے۔ جے شنکر نے مزید کہا کہ فارماسیوٹیکل، زراعت اور ٹیکسٹائل میں روس کو برآمدات میں اضافہ کر رہے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ مودی سرکار کا جنگی جنون بے قابو، بھارتی فوج کی ڈرون پرہار دوم مشقیں۔ بھارت میں ہندو انتہا پسند جماعت بی جے پی کی کٹ پتلی مودی سرکار کا جنگی جنون بے قابو ہوتا جا رہا ہے، جہاں بھارتی مشرقی کمانڈ کے بڑے پیمانے پر ڈرونز آپریشن مشقیں ہو رہی ہیں۔ بھارتی فوج کی جانب سے جدید ڈرونز ٹیکنالوجی کا جارحانہ استعمال کیا جا رہا ہے۔ مودی سرکار آپریشن سندور کی ہزیمت چھپانے کے لیے بڑے ہتھیاروں کے بعد عسکری ڈرونز پر انحصار کر رہی ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق بھارتی فوج کی مشرقی کمانڈ نے اگرتلہ میں 18 اگست کو ڈرون ہر پار دوم فوجی مشقوں کا انعقاد کیا، جس میں جدید ڈرون ٹیکنالوجی کے انضمام اور دشمن کو مؤثر انداز میں نشانہ بنانے کا مظاہرہ کیا گیا۔ ڈرون ہر پار دوم مشق کا مقصد فوجی فارمیشن کے درمیان ہم آہنگی اور بہترین حربی تیاریوں کو فروغ دینا ہے۔ رپورٹ کے مطابق فوجی مشقوں میں جدید ٹیکنالوجی اور جنگی ڈرلز کا مظاہرہ کیا گیا۔ بھارتی فوج نے ڈرونز کے ذریعے انٹیلیجنس، نگرانی اور معلومات اکٹھی کرنے کی صلاحیتوں کا عملی مظاہرہ کیا۔
ٹیکنالوجی پر مبنی ڈرون وارفیئر کے ذریعے مودی سرکار جنوبی ایشیا کے امن و استحکام کو سبوتاژ کر رہی ہے۔ بھارت کی ڈرون پالیسی مستقبل میں خطے میں بدامنی، ایل او سی پر دہشت گردی کا پیش خیمہ ثابت ہو سکتی ہے، جبکہ پاکستان بارہا عالمی سطح پر بھارت کے سرحد دہشت گردی میں ملوث ہونے کے شواہد پیش کر چکا ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔